जाना चाहे तो उनके लिए आपकी क्या सलाह होगी? जहाँ तक कैरियर काउंसलिंग का ताल्लुक है, ये मैं बताऊं कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में एंट्री कई लेवल्स पे होती है, जिसमें फॉरेस्टर, फॉरेस्ट गार्ड से लेके बहुत सारे लेवल्स होते हैं। जहाँ तक गेजेटेड फॉरेस्ट सर्विस का ताल्लुक है, वहाँ पे एक तो रेंज ऑफिसर लेवल पे एक रिक्रूटमेंट होती है, उसके बाद यहाँ पे जिस तरह केएस सर्विस है उसी तरह यहाँ पे फॉरेस्ट स्टेट सर्विस है, उसका भी केएस की तरह ही एग्जाम होता है, फिर इंटरव्यू होता है और फिर उसके बाद जो है ऑल इंडिया सर्विस एग्जाम्स, जिस तरह आईएएस और बाकी ये ऑल इंडिया सर्विस का एग्जाम होता है, उसी तरह एनुअली आईएफएस का भी एग्जाम होता है। डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे कि इस फील्ड में अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए? इन सब चीज़ों के लिए जो है, अगर स्टेट फॉरेस्ट सर्विस है या ऑल इंडिया फॉरेस्ट सर्विस है, उनके लिए एक ग्रेजुएट, साइंस ग्रेजुएट वो एलिजिबिलिटी है। साइंस ग्रेजुएट पहली ज़रूरत है। उसके बाद उसका जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठना, जिस तरह फिर कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं, ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, वो उसमें अपेयर होके जो कामयाब होते हैं वो सर्विस ज्वाइन कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे जो सब्जेक्ट एनवायरमेंटल साइंस है, ये सब्जेक्ट के बारे में आप कुछ बता सकते हैं? एनवायरमेंटल जो स्टडीज है वो एक वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत सारे फील्ड्स हैं। कैरियर को लेके हमारे तकरीबन कोई 10-12 अलाइड जो है उसके साथ जो विंग्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, वहाँ पे रिक्रूटमेंट होती हैं। जैसे हमारे स्टेट में आपने सुना होगा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, एनवायरमेंटल डायरेक्टोरेट ऑफ एनवायरमेंट है, एनवायरमेंट एंड रिमोट सेंसिंग है, सॉइल कंजर्वेशन है, वो भी एक विंग है और एक अच्छा खासा मकाम रखती है हमारे स्टेट के लिए। और इसके साथ सोशल फॉरेस्ट्री एक हमारा एक विंग है, वाइल्ड लाइफ एक विंग है, इसी तरह कई और जो है उसके साथ जुड़े हुए हैं। जानना चाहेंगे, जो आपने एंट्रेंस की बात की, जो ऑल इंडिया लेवल पे होते हैं, इन सब को जो एनवायरमेंटल सब्जेक्ट है, ये लेकर एक स्टूडेंट को क्या, एक तालिब इल्म को क्या पढ़ना चाहिए? जो भी साइंस सब्जेक्ट हो वो एक उसको ऑप्शनल बना सकता है। एनवायरमेंटल साइंस हो तो उसका भी एक क्या नाम है, एक सब्जेक्ट रहता है वो भी। साथ में उसके साथ में जो भी जनरल साइंसेस हैं, ज़ूलॉजी हो, बॉटनी हो, एग्रीकल्चर हो, इवन इंजीनियरिंग, हमारे ऑल इंडिया सर्विस में बहुत सारे इंजीनियर्स ने ज्वाइन करा है। तो इन सब चीज़ों को लेके एंट्रेंस में बैठा जा सकता है। और ख़ासतौर पर कई सालों से ये ट्रेंड भी देखा गया है कि एग्रीकल्चर साइंस, फॉरेस्ट्री से लोग काफ़ी जाके अंदर आ रहे हैं ऑल इंडिया आईएफएस में। एक स्टूडेंट एनवायरमेंटल साइंस स्टडी करता है, ये ज़रूरी है कि वो इसी फील्ड में जा सके कि कोई और भी फील्ड उनके लिए महदूद है? नहीं, जैसे देखिए, एक आईएएस ऑफिसर जो है ऑल इंडिया सर्विस में आके तो डिफरेंट रोल्स होता है कि इसको गवर्नमेंट किस किस महकमे में तैनात करे। इसी तरह आईएफएस ऑफिसर्स के भी बहुत सारे एक तो फॉरेस्ट्री तो होता ही है, फॉरेस्ट प्रोफेशनल तो होता ही है, दूसरे बहुत सारे जहाँ की सरकार को ज़रूरत पड़ती है, एनवायरमेंटल बहुत सारे इश्यूज हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत सारे इश्यूज होते हैं, उन लेवल्स पे भी आदमी मतलब कि जा सकता है। आपसे एक राय लेना चाहेंगे, आपकी क्या पर्सनल एडवाइस रहेगी आजकल के स्टूडेंट्स के लिए? कि जो भी सब्जेक्ट हम पढ़ें वो थॉरोली पढ़े। एक इम्तिहान पास करने के लिए नहीं, सब्जेक्ट में एक महारत होनी चाहिए। एक उस सब्जेक्ट में महारत जो हो तो फिर तो वही ग्रेजुएट लेवल का ही कोर्स जो होता है उसी में एंट्रेंस एग्जाम होता है। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप लोगों को भी शुक्रिया करूंगा, आपने एक मौका दे दिया। मुझे बहुत खुशी होगी अगर मेरे इस बातचीत से स्टूडेंट्स को कुछ फायदा मिले। शुक्रिया। सामीन, हम जानते हैं कि आपको इंतजार होगा हमारे स्किट के अगले हिस्से का, तो आपके सब्र को ज्यादा ना आजमाते हुए ले चलते हैं आपको स्किट के अगले हिस्से की ओर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, तुम छो आज ठीक पट? अहन सा ठीक पट। असलम साहब, बह रात बोजान अमिस सलीमस निश तमिस सलमान साहबस आज 3 वर्ष नेचू। वाय खुदाय, अगर सानि शाहीन लालस तम दो रिश्ता आसा सही गोमुत, तमिस ते आसा आज 3 वर्ष शुर। हथ भाभी जी महज बरगाम खुदाय सोरे रुत करान।
مے حظ چھُ وۄنۍ نظرِ تل اکھ بیاکھ گرٕ ہنا لڑکہٕ حظ چھُ گورمنٹ نوکری کران مگر ٹٲٹھ صٲب سُہ حظ چھُ وٲنٛسہِ ذرا زیادے پہن اگر حظ تُہۍ ؤنِو تیٚلہِ حظ ونہٕ بہٕ تِمن اد سا ییٚلہِ لڑکہٕ اصل چھُ اسہِ کیٛاہ کرِ تہنٛز وٲنٛس گژھ سا پرژھ سا تِہنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن تلے شاہین کتہِ چھکھ یم بانہٕ زٕ چھلیکھ صرف چھکھ أتھۍ کمرس منٛز بیہوان واے خۄدایہِ کانٛہہ نۄش آسہِ ہا سیوٚد تمہِ دۄہ ٲس میٲنِس نیٚچوِس خبر کیٛاہ شہمت یہِ بلاے آیس باگٕنۍ کیا گوم خٲرٕے چھِ حظ خۄش صٲب تۄہہِ کیٛاہ اوسوٕ فون کوٚرمُت شاہین لال چھا ٹھیٖک پٲٹھۍ کہین نسا شاہینس اوس راتھ کمرس منٛز چکر آمُت پتہٕ نی اسہِ ہسپتال مگر تتہِ کٔرٕکھ ایڈمٹ وۄنۍ سا چھِ تِم سٲری توٗرۍ ادٕ بہٕ تہِ حظ گژھٕ تیٚلہِ ہسپتال اگر شاہین لالُن مول کرِ فون تٔمِس حظ ؤنۍزیو ادٕ حظ بِہِو خۄدایس حوالہٕ ڈاکٹر صٲب أمِس میانہِ کورِ شاہین لالس کیٛاہ گوٚو أمِس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے وٕچھو حظ اتھ حظ چھِ ونان ایلڈرلی پریمِگریوڈا امیُک مطلب حظ چھُ ییٚلہِ أکِس لڑکی چھِ لیٹ میریج گژھان تٔمِس چھِ پریگنینسی برونٛہہ یا تمہِ پتہٕ تہِ ہٮ۪کان پرابلم گٔژھِتھ رِگاڈِنگ کنسیوِنگ چھِ تٔمِس لڑکی پرابلم گژھان یہِ حظ چھُ آمُت وٕچھنہٕ کہِ ییٚلہِ أکِس لڑکی لیٹ میریج گژھان چھِ کُنہِ وجہ سۭتۍ چھُنہٕ تٔمِس بچہِ ہٮ۪کان بٔنِتھ کینٛہن چھِ یہِ پرابلم گژھان پریگنینسی برونٛہہ بیٚیہِ حظ چھِ دوٚیِم پرابلم پریگنینسی منٛز یہِ گژھان کہِ یُس یٔڈ منٛز بچہِ چھُ آسان سُہ چھُنہٕ پوٗرٕ میچور گژھان یا تٔمِس چھُ خۄداے دِیِن نجات ابارشن یعنی چھیٖنہٕ ہٮ۪کان گٔژھِتھ تہٕ ترٛیٚیِم چیٖز ڈیلؤری پتہٕ ہٮ۪کان واریاہ پرابلم گٔژھِتھ یعنی سۄ چھنہٕ ہٮ۪کان پننِس بچس پوٗرٕ دۄد دِتھ توبہٕ تقسیٖر مےٚ وَنیو تمے ساتہٕ أمِس شاہین لالنِس مٲلِس أکہِ حظ آو ژےٚ بوٗزتھا ڈاکٹر صٲبن کیٛاہ ووٚن اہن سا بوٗزُم وۄنۍ ؤنِو حظ ڈاکٹر صٲب اسہِ کیٛاہ پزِ کرُن وُنہِ نہ حظ ہٮ۪کو کہیٖنۍ ؤنِتھ أمِس حظ چھِ سٮ۪ٹھاہ کمزوٗری آمٕژ وۄنۍ حظ لگہِ پتہ تمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ حظ ڈیلؤری گژھِ خٲر بہٕ دِمہو کینٛہہ دوا سُہ دیٖزیو أمِس تمہِ پتہٕ اگر کُنہِ ساتہٕ تہِ سٲنۍ ضروٗرت پیٚیہِ تیٚلہِ أنۍزِہون یوٗرۍ پُشرٲیِو حظ خۄدایس اد حظ ڈاکٹر صٲب السلام علیکم وعلیکم السلام دوٚپمَے سا وَنیومو نا تَمے دۄہ لاپروٲہی ما کٔرِو مگر تُہۍ چھِو نہٕ تَمہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد مانٲنی واے خۄداے وۄنۍ چھَنہٕ پتہٕے کیٛاہ چھُ گژھن وول ہاے مےٚ کتہِ سا ٲس پتہ وۄنۍ سا گوٚژھ خۄداے سہلٕے کرُن نتہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ پننِس پانس زٕہٕنۍ معاف کٔرِتھ کیازِ کہِ مےٚ کٔر پننہِ کورِ ہٕنٛز زندگی خراب واے خۄداے رُتُے کٔرِتھ یاد ہوگا کہ ہم ہر ہفتے آپ کو نیہا کے کچھ فائدے مند نسخے سنواتے ہیں تو آج بھی آپ کو فیضیاب کرتے ہیں کچھ ایسے ہی گھریلو نسخوں سے تو آئیے چلتے ہیں نیہا کے پاس۔ السلام علیکم سامعین، میں ہوں آپ کی میزبان نیہا اور آپ سن رہے ہیں نیہا کے نسخے۔ سامعین، پچھلے ہفتے آپ نے سنا کہ آپ اپنا وزن کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں کہ آپ اپنا وزن کیسے گھٹا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا وزن زیادہ ہے اور آپ اسے گھٹانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ فاقہ رہ کر آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ اس سے آپ کی پریشانیاں اور بھی بڑھ سکتی ہیں۔ اپنا وزن گھٹانے کے لیے آپ روز صبح سویرے سیر پہ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ صبح اٹھ کر 1 گلاس شیر گرم پانی میں آدھا نیبو نچوڑیں اور آدھا چمچ شہد ڈال کر اسے پئیں، یہ وزن گھٹانے میں آپ کی مدد کرے گا۔ روز جتنا ہو سکے اتنا پانی پئیں۔ روزانہ 4 سے 5 لیٹر پانی پینے سے آپ اپنا وزن کافی حد تک گھٹا سکتے ہیں۔ سامعین، فراج بین فائبر سے بھرپور ہوتی ہے اور وزن گھٹانے میں مدد کرتی ہے، تو اپنے روز کے کھانے میں اسے شامل کر کے آپ فائدہ پا سکتے ہیں۔ وزن گھٹانے کے لیے ہمیشہ تھوڑا تھوڑا کھائیں اور تھوڑی دیر کے بعد کھائیں۔ گوشت کو بالکل بھی ہی نہ کھائیں۔ اپنی غذا میں تازی سبزیاں اور پھل اور جوس شامل کر کے آپ اپنے وزن کو بالکل گھٹا سکتے ہیں۔ ایسی غذا جس میں زیادہ تیل یا چربی ہو اس سے آپ دور رہیں اور بازار کی چیزوں کو بالکل بھی نہ کھائیں۔ وزن گھٹانے کے لیے تمباکو نوشی سے بھی دور رہیں۔ تو سامعین، یہ تو تھے اس ہفتے کے نسخے۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے کچھ نئے نسخوں کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، خدا حافظ۔ کتابوں کی لوگوں کی زندگی میں کیا اہمیت ہے، جانتے ہیں ہمارے اگلے سیگمنٹ کتھ پہ۔
زبردست پولیٹیکل سائنس ریلیٹڈ بکس پران نالج گین کرنے خاطر اوبویسلی کتاب پڑھان تھوڑا اسلامک کتاب پڑھان تھوڑا لٹریچر تکیاز وچن تمدن تہذیب بیک آف اسلامک ہسٹری واٹ اباؤٹ مسلمز آر ایکچولی زیادہ میں کیا بس سبجیکٹ جو اپنے ریلیٹڈ ہو شاید ناولز پران پن سبجیکٹ بی باقی ناول اپنی بکس اس لیے پڑھتے ہیں بیکاز ٹو گین سم تھنگ. جی ہاں میں کتابیں پڑھتی ہوں, اردو ناولز پڑھتی ہوں, بس ٹائم پاس کے لیے پڑھتی ہوں. میں لٹریچر, ناولز, انٹرٹینمنٹ میگزینس, لائف اسٹائل میگزینس پڑھتی ہوں, کرنٹ افیئرس کے لیے, جنرل نالج کے لیے. وعلیکم السلام. زیادہ بزنس کتابیں نالج گین کرنے خاطر تو بیٚیہِ منٛز انٹرٹینمنٹ خاطر تو بیٚیہِ مطلب انفارمیشن گیدر کرنے خاطر. میگزینس پڑھان. تۄہہِ چھو پتہ کیریئر آپشن آسان لڑکس کے ایس آئی ایس دن. مےٚ تمنا بہٕ گوٚژھ کے ایس کران کالفائی, توے چھُس بہٕ میگزینس پڑھان. کلاسس مز پرناوان چھِ تمہِ چی کتاب بیٚیہِ کم پرو أسۍ ایگزامس مز پاس گژھنہٕ خٲطرٕ بیٚیہِ کیازِ پران یہے جی کے وی کے. بہٕ اوسُس دپان کُنہِ ساتہٕ ایگزام وۄنۍ کانٛہہ ما وۄنۍ کوسچن وۄنۍ چلان دِمو آنسر بیٚیہِ کیٛاہ. میں ناولس پڑھتی ہوں, اس سے ایک تو وہ کیب انکریز ہوتا ہے اور مجھے اچھا لگتا ہے. بہت بھی زیادہ ایسٹرالوجی کتاب پڑھا, مجھے فیلڈ میں انٹرسٹ. سامعین, آپ کو انتظار ہوگا ہمارے انعامی سوال کا, لیکن اس سے پہلے سنتے ہیں پچھلے انعامی سوال کا جواب اور انعام جیتنے والے شخص کا نام. السلام علیکم, میں ہوں یاسف ملا. سامعین, پیش قدم کے 18ویں شمارے میں ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ اس شمارے میں ہمارا لوکل ٹیلنٹ کون تھا. اس کا صحیح جواب ہے ابرار احمد, اور یہ جواب ہمیں موصول ہوا ہے اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے اسٹوڈنٹ مہراج احمد ڈار سے. مہراج, آپ کو انعام بہت مبارک. آپ کو ہم مزید جانکاری ای میل کے ذریعے ارسال کریں گے. سامعین, ہمارا آج کا سوال ہے کہ کنزیومر کورٹ سری نگر میں کس جگہ پہ واقع ہے. آپ کا جواب ہمیں 2 ہفتوں کے اندر اندر مل جانا چاہیے. ہمارا پتہ ہے پیش قدم, ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم, اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, اونتی پورہ. یا آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل آئی ڈی ہے پیش قدم peshkadam@gmail.com. اسی کے ساتھ دیجیے مجھے لبنہ فیاض اور مجھے شائستہ فاروق کو اجازت. خدا حافظ. سب سے الگ ہے, سب سے جدا, سنو ایک نئی آواز, باتیں نئی ہے, نیا انداز, سنو ایک نئی آواز, دل سے ہے آپ کے ساتھ, آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پہ اتوار کو صبح 9:15 پر, اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:20 پر.